अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैस न्यूज़ के साथ हाजिर खिदमत है। बड़ा कहा जा रहा है शानदार अदालती साल क्या है सुप्रीम कोर्ट का, और क्या हमारे अदालती निज़ाम के साथ हो रहा है, इंसाफ सड़कों में चल रहा है, क्या कुछ हो रहा है, ज़रा इस पर गुफ्तगू करेंगे। मौसम नकवी की मैंने तैनाती उस वक्त शेख रशीद साहब की तरफ से चैलेंज की थी बतौर निगरान वज़ीर आला। उस वक्त अंदाज़ा हो गया था क्या होना है। ज़रा गुफ्तगू करते हैं। बलूचिस्तान की हड़ताल जो है वो एक कामयाब हड़ताल रही है, गिरफ्तारियाँ अपनी जगह, ज़रा उस पर भी गुफ्तगू करें। और इमरान खान साहब से जो मुलाकात हुई है वो बहुत अहम है, और उससे आगे भी नज़र आ रहा है कि आगे का। नईम अशरफ भट्ट ने एक बड़ी ज़बरदस्त बात की है। पहले मैं ज़रा इब्तिदा उसी से करता हूँ, और आपको पता है सीनियर सहाफ़ी हैं और जो बात करते होते हैं उसके पीछे उन्होंने कहानी बड़ी रखी होती है। अब जो उन्होंने कहा जी, कौमी असम्बली की कायमा कमेटियों से PTI अरकान के इस्तीफ़ों की अंदरूनी खबर जो आ गई है। इस्तीफ़ों के फ़ैसले के पीछे भी इमरान खान साहब के करीबी अजीज़ों की मंशा शामिल है। बानी को इमरान खान को पब्लिक अकाउंट कमेटी समेत दीगर कमेटियों में PTI के अरकान के ख़िलाफ़ रिपोर्ट्स दी गई। बताया गया कि कमेटियों में PTI के अरकान हुकूमत की मर्ज़ी की बात करते हैं। फैमिली मेम्बर समझती हैं कि जुनैद खान को बुशरा बीबी की सिफारिश पर पार्टी और असम्बली ओहदे मिले। जुनैद अकबर ने एक चंद रोज़ कबल पार्टी के व्हाट्सएप ग्रुप में मामले पर एतराज़ भी उठाया, और PAC में सब कहते हैं कि अभी की हुकूमत पर तो बात करें। इमरान खान साहब की फैमिली मेंबर और KPK हुकूमत जो है शेख वकास अकरम को पब्लिक अकाउंट कमेटी का सरबराह बनाना चाहता है। अब ये बातें सारी चल रही हैं, मैं उनकी इस तरफ नहीं चल सकूँगा, लेकिन समझना ये है कि अब हो क्या रहा है और क्या होने जा रहा है। ज़रा ये समझिएगा आप, ये ज़रा आपको समझ हो जाए, आपको अंदाज़ा हो जाए कि ये मुल्क जो है किस समत की तरफ चलना चाहते हैं। आज चीफ जस्टिस साहब ने बड़ी नज़रें थी, नया अदालती साल है, पता नहीं क्या होगा, इंसाफ सड़कों में मिलना शुरू हो जाएगा, बंटना शुरू हो जाएगा, दरवाजे खुल जाएंगे अदालतों के। कुछ नहीं ऐसा हुआ। आज भी हाई कोर्ट के दरवाजे बंद हैं आम आदमी के हवाले से। पहले जाए, अच्छा ये देखिए, ये भी फैसले कुछ ऐसे हुए और निज़ाम ऐसा बन गया, पर्चा दर्ज नहीं होता और जाओ नीचे धक्के खाओ जाके, फिर नीचे से ऊपर आओ हाई कोर्ट, और बेचारा वो वकीलों की फीस भरता रहता है। फिर अब क्या है, किसी महकमे के खिलाफ जाना, यहाँ नहीं आना तुमने, पहले जाके धक्के खाओ ब्यूरोक्रेसी के पास, ग्रीवियंस रिडर्सल कमेटी के पास। यानी अदालतों का एक निज़ाम ऐसा आ गया। हमारा आप जिस सुनते रहे, और वो कहा गया फौजदारी मुकदमात, सिविल मुकदमात 26वीं आईनी तरमीम के बाद क्या हो जाएगा, वो आप सब ने देख लिया क्या कुछ हुआ है। मुझे बताने की ज़रूरत क्या है। और सवाल तो यही उठ रहे थे कि जनाब ये तो होगा ही होगा, चीफ जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह के सवालत का जवाब भी देंगे, और उन्होंने मुकदमात पर ऐसी कोई बात ही नहीं की। इल्तवा जो है ना, इल्तवा मुकदमात के हवाले से तफसीलात बात रहेगा। मुकदमात में एडजर्मेंट्स आ गई हैं, वकला को परेशानी नहीं है। आप एक दिन पहले केस लगा दें, निकल के आना है, करना है, तो यानी गैर ज़रूरी इल्तवा आपको, यानी आप अपनी कमियाँ कोताहियाँ, या आप कह दें अब नालायकी है इस सिस्टम की, आप दूसरों पे डालने की बात करते रहे आप। और याद है, यहाँ से आप समझिएगा ना क्या वजह हो रही है, क्या होने जा रहा है। गुफ्तगू तो सारी करेंगे ना, ठीक है ना जी। और अब चलते हैं, अब आगे तो आगे आपको लेकर चलते हैं जी। जस्टिस फरीद साहब ने अदालती साल की तकरीब में कहा कि सुप्रीम कोर्ट के फ़ाल होने के बाद, अब ये जो बात कह रहे हैं कि ये मौजूदा होने के बाद वकला के तरफ से मुकदमात के इल्तवा की दरखास्तों में इजाफा हुआ। वो कहते हैं इसकी वजह से 2023-2024 में वो तादाद बता रहे हैं ना कि तादाद 22,000 से बढ़कर कह रहे हैं कि ये 56,000 तक पहुँच गए। मेरी फिक्र मेरी समझ से बाहर है, ठीक है। जो मर्ज़ी कहें, वो बार को अपील कर रहे हैं कि इल्तवा ना करें, इस तरह का बात करें। एक और जो अनोखी बात की, वहाँ से नज़र आ गया कि जुडिशल कमीशन जो है वन साइडेड चल रहा है। इसमें जुडिशल कमीशन की नाअहली, उनके ख़िलाफ़ अपना रेफरेंस फाइल किया था मिसकंडक्ट के हवाले से, बहुत सी रीज़न नहीं थी। इलेक्शन कमीशन के हवाले से वो भी दब गया। अभी तक इतना यही है, डिसमिस कर दिया। बड़ी डिटेल और तैब में पूरा सारा स्केच सामने रखा था। अब जो कि 26वीं आईनी तरमीम का जुडिशल कमीशन जो है वो तो मर्ज़ी का है, हुकूमत है, वाह, हुकूमत की मर्ज़ी के बगैर तो कुछ हो ही नहीं सकता। यहाँ उन्होंने कहा जी 64 शिकायत आएँ, 72 जांच पड़ताल के मरहले में है, जबकि 65 मज़ीद भिजवाने के लिए तैयार है। माजी के मुकाबले में कारकर्दगी बताने बेहतर रही। 2021 और 22 में कोई शिकायत हल ना हुई। अब वो 2024 और 25 में बता रहे हैं कि 70 शिकायत का फ़ैसला किया गया, और कौंसल के सेक्रेटरीट को नया दफ्तर, बजट और मालियती खुद मुख्तारी दी गई मालियती खुद मुख्तारी दी गई। सर्विस रूल 2025 मंजूर हो गए हैं, और ज़ाब्ता अखलाक और इंक्वायरी कवायद पर नज़रसानी होगी। एक जज ने 26वीं आईनी तरमीम के
حق میں باتیں کی کہ جو انقلابی شعار پڑے تو جسٹس اطہر من اللہ کا ریئیکشن قابل دید تھا. ٹھیک ہے ذرا یہ بڑی زبردست باتیں ہیں اور وہاں باتیں ہو رہی ہیں اور وہاں ذکر ہو رہا ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کو آپ ڈیفینڈ کرتے پھر رہے ہیں. یعنی بھی آپ نے تو فیصلے کرنے ہیں. آپ کے پاس آپ کے پاس 26ویں ترمیم چیلنج کی ہوئی ہے, آپ نے اس پہ فیصلہ دینا ہے. اگر آپ اس پہ بیٹھ کر یہ کرتے رہیں گے, کمنٹس کرتے رہیں گے اور اس پہ اپنا مائنڈ دیتے رہیں گے تو مائنڈ ڈسکلوز کر دیا. یہ مس کنڈکٹ کے ذمے میں آتا ہے. اور ان جج صاحب کے بارے میں وہاں نظر آ رہا تھا. آج تو میں ہائی کورٹ میں گیا تو وہاں بھی پوچھا جا رہا, مجھ سے پوچھا کہ انہوں نے کہ جج نے کیا کیا ہے, کہ اس کے باقاعدہ پوائنٹ آؤٹ ہو رہی ہے, ایک ایک چیز سامنے آ رہی ہے. جو اصل بات تھی کہ عوام جو سننا چاہتی تھی, عوام کے جو انصاف ہے دہلیز پر ملے گا, وہ دہلیز شاید غائب ہو گئی, گم ہو گئی. دہلیز مل ہی نہیں رہی, وہ دہلیز کہاں چلی گئی ہے, کچھ سمجھ نہیں آ رہا اس نظام کے تحت. ہاں ایک بات آپ کے سامنے رکھتا ہوں, جیسے اپنا محسن اختر کیا جو نقوی ہے نا جی, نگران وزیر اعلیٰ کی تعیناتی چیلنج کی تھی کہ اس کو جس طرح بنایا گیا ہے, اور اس کے بعد مجھے بھگتنا بھی پڑا, یہ بھی ریکارڈ کے اوپر موجود ہے. شیخ رشید صاحب کی طرف سے چیلنج کی تھی, لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شاہد کریم نے وہ ڈسمس کر دی تھی. میں نے اس کی انٹرا کورٹ اپیل فائل کی تھی 2023 میں, غالباً مارچ کے اندر ہی یا اپریل کے شروع کے اندر ہی فائل میں نے کر دی تھی. اور آج وہ لگی تھی جسٹس فیصل زمان صاحب, جسٹس مزمل اختر شبیر کے پاس. انہوں نے سننے سے معذرت کر لی, کسی اور بینچ کو یہ بھجوا دی. اور وہاں معاملہ کیا اٹھایا ہوا تھا کہ نام سنا گیا, نام آیا, کس طرح نام آیا, یعنی آپ نے ایک ایسا آدمی ہو جس کا کردار اب آپ کے سامنے موجود ہے کہ وہ کس طرح کا رول پلے کیا. تو سیاسی جماعتیں تو پھر وہی ڈرامہ بازی ہوئی نا, کہ ایک جانے والا ایک آنے والا نام اپنی مرضی سے چن لیتے ہیں. یعنی نگران وزیر اعلیٰ الیکشن کمیشن نے نام چنا, یہ ہیرا جو ہے الیکشن کمیشن نے چنا تھا, تراشا کس نے تھا, وہ انہوں نے چنا تھا. اور یہی باتیں ہوتی رہتی ہیں. اور وہ اب اصولی طور پر تو اگر دیکھا جائے تو یہ غیر مؤثر ہو چکی ہے. نگران وزیر اعلیٰ کا دور ختم ہو گیا, تو وہ اس دور میں لگے اس لیے نہیں کہ وہ ٹائم گزر گیا. اب ٹائم گزر گیا, اب تو باقاعدہ وہ سینیٹر بن چکے ہیں, تو یہی کہا جائے گا غیر مؤثر ہے. لیکن میں اس کو کہہ رہا ہوں کہ نہیں, اس سارے معاملے کو دیکھا جائے, اور چاہے وہ آپ کو اس کا اینڈ تک نہ لے کے جائیں, لیکن اس کے ایک منطقی انجام کی طرف جانا چاہیے. اور بلوچستان میں اپوزیشن کے جو کامیاب ہڑتال جو ہے نا, اور حکومت کی گھبراہٹ واضح طور پر یہاں, اور ایک جانب اپوزیشن کے جلسے جلوسوں کو خودکش حملوں کا نشانہ بنایا جا رہا ہے, دوسری جانب پرامن احتجاج کا آئین میں حق کے استعمال پر ریاستی جبر اٹھایا جا رہا ہے. فارم 47 اور عوامی مینڈیٹ سختی سے محروم کے ان اقدامات کی سخت مذمت کرتے ہیں. اور طریقے تحفظ آئین پاکستان کی طرف سے شٹر کال اپنا دی تھی, جس میں پہیا جیم ہڑتال ہوئی. اور 2 ستمبر کو کوئٹہ میں BNB کے جلسے کے بعد ہونے والے خودکش کے خلاف تھا, حملے کے خلاف تھی. 15 افراد جو ہے نا وہ جاں بحق ہوئے تھے اور کئی زخمی ہوئے تھے. اور قیادت کو نشانہ بنانے کی کوشش کی گئی, تو بڑا اہم معاملہ تھا. اللہ ان سارے معاملات کو ٹھیک کر دے تو بہتر ہے. عمران خان صاحب نے نڈیالہ جیل سے پاکستان تحریک انصاف کو ہڑتال میں بھرپور شرکت کی ہدایت دی. اور صوبائی صدر داؤد شاہ کاکڑ نے تمام اضلاع کو سڑکیں اور مارکیٹیں بند کرنے کا حکم دیا. صبح 7 بجے سے کوئٹہ, ہرنائی, ذوب سمیت کئی شہروں میں جو ہے نا بازار بند ہیں. ٹائر جلائے گئے ہیں, شاہراہیں بلا گئی ہیں, اور گوادر سے چمن تک ٹرانسپورٹ معطل رہی, اور مسافروں کو بڑی سفر میں گریز کرنے کا کہا گیا. ایسے احتجاج کے مطالبات کیا ہیں؟ دھماکے کی قیادت کا تحفظ, وسائل پر مقامی لوگوں کا حق اور دہشت گردی کا خاتمہ. محمود اچکزئی نے کہا کہ ہم پرامن رہیں گے. اختر محگل نے کہا ہم خوفزدہ نہیں, اور پاکستان تحریک انصاف کا مطالبہ ہے کہ وزیر سرفراز بگٹی سمیت اپنا جی چونکہ یہ حکومت فارم 47 پر کھڑی ہے, یہ استعفیٰ دیں. یہ بات ہو رہی ہے. اب یہاں آپ کو لے چلیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک جج صاحب نے ماضی میں دیے گئے فیصلوں اور ریمارک سے تاریخی یو ٹرن لے لیے. 13 مئی 2024 کو جسٹس ارباب محمد طاہر نے ذبح خانے سے متعلق کیس میں ایڈمنسٹریٹو اسلام آباد کے اختیارات پر سوال اٹھا دیے تھے, اور عدالتی حکم کے باوجود اسلام آباد کے بلدیاتی انتخاب کیوں نہیں کیے گئے پر 2 ہفتوں میں الیکشن کمیشن, چیف الیکشن کمشنر اور وزارت داخلہ سے رپورٹ طلب کی, جس کا آرڈر موجود ہے. آج 1.25 سال بعد الیکشن کمیشن کی لیگل ٹیم میں مکالمہ کرتے ہوئے بولے اب آپ کو تو بلایا ہی نہیں, نوٹس جاری کر دیا. اور وکیل الیکشن کمیشن نے جواب دیا کہ اس سے پہلے اس کیس میں اسلام آباد کے بلدیاتی انتخابات سے متعلق ڈائریکشن آئی تھی, ہم نے الیکشن کی تاریخ دی تھی, اور بعد میں وہ ترمیم آ گئی یا چیلنج ہو گیا. اس پر جسٹس ارباب طاہر نے بات بڑی واضح طور پر دی ہے کہ آپ چاہتی ہیں کہ بلدیاتی الیکشن کی تاریخ دیتے ہیں تو سیٹیں بڑھا دی جاتی ہیں,
وکیل الیکشن کمیشن نے کہا کہ بلدیاتی الیکشن کا معاملہ جو ہے الیکشن کمیشن دیکھ رہا ہے اور عدالت ہمیں کیس کے یعنی اس معاملے سے حذف کر دے، جس پر جسٹس ارباب طاہر نے ریمارکس دیے ٹھیک ہے آپ کو حذف کر دیں گے۔ اب یہ باتیں الیکشن کمیشن کا کردار اور باقی چیزیں ساری ریکارڈ پہ آ چکی ہیں۔ جائز جاتا ہوں، السلام علیکم، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔